اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے میری طرف سے تمام معزز مہمانوں کو دوستوں کو بزرگوں کو بھائیوں کو السلام علیکم اور تحفہ یا علی مدد آج کی یہ رات ہمارے پیارے دولہ بھائی سید تقریر عباس شاہ صاحب سید کامران حیدر اور فنونی شاہ صاحب ان کی خوشیوں کے لیے اور ہم سب ان کی خوشیوں کے لیے اکٹھے ہوں Thank you.
حجاب مصطفى، إعجاز مرتضى.